پھر ملادہ فرمائیے گا. سیرے ہو
سر اپنا خم حسین کے بعد سیر ہو میں حسین کے بعد ہر ایک قدم پہ شہیدوں کیا رت پہ کیا زمانہ
امام بارگاہ میں تشریف لائیں۔ مصروف ماتم ہے انجمن کوثریا رضوی خان، ان کے صاحب ویاس سے گزارش کی جا رہی ہے کہ اپنا ہدیہ قبول کر لیں۔ اس انجمن کے ماتم کے ملتوی کرنے کے فوراً بعد ایک مجلس ہوگی جسے خطاب فرمائیں گے مفکر قوم و ملت جناب ڈاکٹر سید قمر عباس صاحب قبلہ۔ بعد ختم مجلس شبیہ تابوت گہوارہ علی اصغر و عالم مبارک برآمد ہوگی، جس کے ہمراہ انجمن حسینیہ کے ممبران نوحہ خوانی کریں گے۔
जनाबे परवेश साहब वसी जोन पूरी साहब के दस्ते मुबारक से हदिया कबूल कर रहे हैं। जनाब शकील अहमद मसरूफ़ आहो वक़्त है अंजुमन कौसरिया रिज़वी खान जो अपने मखसूस अंदाज में सदाए मातम पेश कर रही है। आप हज़रात से गुजारिश की जा रही है कि अपनी अपनी जहाँ पे तशरीफ़ रखें।